बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। बस 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, अली अमीन गंडापुर और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुबैना राब्ते और मुबैना डील की असल हकीकत। जेल के दरवाजे खुले और अली अमीन गंडापुर को इमरान खान के सामने बिठाया गया। क्या ये वाकई दावा दुरुस्त है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? अली अमीन गंडापुर के ऊपर जो कुछ इस वक्त इल्ज़ामात हैं, इसका पार्टी के मुख्तलिफ जो कायदीन हैं वो किस तरह से दिफा कर रहे हैं। बैरिस्टर सैफ ने 5 निकात अली अमीन गंडापुर के हवाले से कौम के सामने रखे। इसकी मुकम्मल तफसील भी व्यूअर्स मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरी तरफ काजी साहब को कुर्सी से उतारने के लिए एक तहरीक शुरू हो गई है। कुछ दिन बाकी हैं, वकला मैदान में है और आर्टिकल 6 लगाने की बात हो रही है। लेकिन काजी साहब कुर्सी से उतरेंगे या फिर एक नई कुर्सी इनके लिए तैयार की जा रही है, चूँकि नवाज शरीफ साहब ने फजलुर रहमान को ये पैगाम दे दिया है कि हर सूरत हम काजी साहब को सिस्टम का हिस्सा बनाना चाहते हैं और काजी साहब को सिस्टम का हिस्सा बनाकर हुकूमत क्या कुछ अचीव करेगी, इसकी भी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूँगा। और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ड्राइविंग सीट पर बिलावल को बिठाकर क्या अचीव करने जा रही है। गवर्नर पंजाब ने प्राइम मिनिस्टर की जो कुर्सी है इसके ऊपर क्यों नज़र रखी हुई है और क्या आने वाले दिनों के अंदर ये मुतालबा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से किया जा सकता है कि आप क़यादत की तब्दीली पाकिस्तान में बिलावल के ज़रिए करें। और पीपल्स पार्टी इस वक्त क्या गेम खेल रही है, इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे व्यूअर्स आज की इस नशिस्त में। और फिर आइनी पैकेज के ऊपर हुकूमत और फजलुर रहमान इस वक्त कहाँ पर खड़े हैं, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। व्यूअर्स सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अली अमीन गंडापुर के ऊपर 2 किस्म की तनकीद हो रही है। एक तनकीद करने वाला वो ग्रुप है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जेन्युइन मोहब्बत करता है। इमरान खान की कॉल के ऊपर डी चौक 1 दफ़ा नहीं 2 दफ़ा पहुंचा और उसने आखिरी दम तक गोलियां खाई, आंसू गैस के शेल जो हैं बर्दाश्त किए, बारिश थी, फस्तायत थी, डंडा बरदार वहाँ पर खड़े थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और आवाम पर ये डंडे बरसाए गए, लेकिन इसके बावजूद वो खड़े रहे और इंतज़ार कर रहे थे कि कोई पैगाम देने वाला आए, कोई रहबर आए, उन्हें बताए कि आइंदा का लाएमल क्या होगा। और वो जेन्युइन अली अमीन गंडापुर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये तनकीद कर रहे हैं जो उनका एक जेन्युइन हक़ है और आप उन्हें इस हक़ से महरूम नहीं कर सकते। उन्हें दुख है कि जिस अंदाज में लोग वहाँ से चले गए, पाकिस्तान की आवाम को तन तनहा छोड़कर, उनका क्या कसूर है, किसी को कोई लाइन ऑफ डायरेक्शन, लाइन ऑफ एक्शन नहीं दिया गया। और इसके बाद अली अमीन गंडापुर कहाँ गए और वो केपी असम्बली से नमूदार होते हैं तो लोग अपना गम व गुस्सा और जेन्युइन तनकीद जो है उनके ऊपर कर रहे हैं। ये सिर्फ वो लोग नहीं हैं जो वहाँ पर शेल खा रहे थे तनकीद करने वालों में, बल्कि ये वो लोग भी हैं जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया में मौजूद हैं, जो जेन्युइन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर और सपोर्टर है और फॉलोअर है। वो ये समझता है कि जो कुछ अली अमीन गंडापुर ने किया ये दुरुस्त नहीं था। और दूसरा ग्रुप वो है जो अली अमीन गंडापुर के साथ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जोड़ रहा है। मिसाल के तौर पर उमर अयूब के साथ जी ये पाए गए, उनके घर चले गए और फिर उसके बाद सीधा ये केपी असम्बली गए, इन्होंने वहाँ पे वक्त गुजारा जिसकी बाकायदा तौर पे तरतीब भी उमर अयूब साहब की तरफ से जो है वो आ गई। फिर एक क्लेम ये भी किया गया और ये क्लेम करने वाले हैं नुसरत जावेद साहब, और वो ये कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर केपी हाउस से निकले, किसी दोस्त के सेफ हाउस पर उन्होंने मुलाकातें की, अफगानी रेस्टोरेंट का खाना खाया, नींद पूरी की, अगली सुबह हेलीकॉप्टर के ज़रिए पेशावर पहुंचे और फिर हयाताबाद में पीटीआई के 3 रहनुमाओं से मुलाकातें होती हैं और फिर असम्बली तकरीर करने के लिए वो पहुंच गए। अब ये भी एक ख़बर जो है सब मार्केट के अंदर बड़ी तेज़ी से इसको जो है पर्सोनीफाई करके बयान किया जा रहा है पाकिस्तान के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। फिर एक मेहताब हैदर साहब हैं जी, ये बिज़नेस के रिपोर्टर सीनियर सहाफ़ी हैं, ये मालिक साहब के प्रोग्राम में आए और इन्होंने आकर वहाँ पे ये क्लेम किया, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ये कहते हैं जनाब कि मेरे पास 2 इतलात हैं। मालिक साहब ने पूछा कि आपके पास मेहताब क्या इतलात हैं, बिज़नेस में तो आपको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, लेकिन ये ख़बर जो आप लेकर आए हैं इस खबर की क्या हकीकत है। अच्छा, मेरा सबसे बड़ा पाकिस्तान में जितने भी हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, ख़बर किसी की जागीर नहीं होती, कोई भी दे सकता है, लेकिन जहाँ पे आपकी स्पेशलिटी नहीं है और आप अपनी बीट से हट कर कोई ऐसी खबर लेकर आए ना, तो फिर सवाल आपकी ज़ात से ज़रूर जो है वो जुड़ जाएगा। जो मालिक साहब ने जोड़ा कि मेहताब आप बड़े ज़बरदस्त किस्म के बिज़नेस के रिपोर्टर हैं, कोई चैलेंज नहीं आपको कर सकता, लेकिन ये जो आपने दावा किया है इसके ऊपर क्या आप वाकई स्टैंड करते हैं। उन्होंने दावा क्या किया, मेहताब हैदर साहब ये कहते हैं
کہ جناب علی امین گنڈا پور، میرے پاس جی 2 اطلاعات ہیں، یہ ان کے الفاظ کوٹ ان کوٹ، میرے پاس 2 اطلاعات ہیں، علی امین گنڈا پور کا فون پہ رابطہ کروایا گیا عمران خان سے، اور پھر اس کے بعد علی امین گنڈا پور کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان سے، یعنی جیل کے دروازے کھلے ہیں۔ مالک صاحب نے ان سے دوبارہ کاؤنٹر ایک سوال یہ کیا کہ آپ کے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے؟ تو انہوں نے کہا جناب میں نے پہلی ٹویٹ کی اور میں نے کسی کا نام نہیں لیا اور میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں۔ تو سر ایسی خبریں اس صحافت کے اندر مجھے کئی برس ہو گئے، خبریں جب آپ کے پاس خود چل کر آتی ہیں اور آپ کو دے دی جاتی ہیں کہ جاؤ اسے مسلمان کر کے پاکستان کی عوام کے سامنے رکھ دو، تو پھر ایسے ہی صحافیوں کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ کسی کے ہاتھ بٹیرا آ جائے نا تو اور بات ہے، بریکنگ نیوز، لیکن یہ خبر ایک ایسی تھی، یعنی جو لے جانے والے تھے انہوں نے خبر مہتاب حیدر کے ذریعے بریک کروائی، جنہوں نے فون کروایا وہ بھی مہتاب حیدر سے رابطے میں آئے اور انہوں نے کہا کہ سرکار یہ خبر ہے اور جا کر آپ اپنے سورسز سے اس کو کوٹ کر کے بتا دیں، لیکن ہمارا نام نہ لیجیے گا۔ یہی ہوا مہتاب حیدر۔ تو یہ بھی ایک کلیم کیا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی باقاعدہ طور پہ بات کروائی گئی عمران خان سے، اور پھر وہ یہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد صحافی جب یہ سوال کریں گے تو وہ بتا دیں گے کہ واقع ہوا یا نہیں ہوا، 3-4 دنوں میں آپ کو بھی پتہ لگ جائے گا اور ریئیکشن آپ کا آ جائے گا۔ تو یہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ وہاں سے نکلے، ان کا رابطہ کروایا گیا۔ اچھا اب اس پہ نا کنفیوژن بھی ایک ہے، اگر علی امین گنڈا پور کچھ صحافیوں کے مطابق جنہوں نے کلیم کیا کہ انہیں اٹھا لیا گیا تھا اور جن کے پاس موجود تھے وہ کھل کر بات کیوں نہیں کرتے، اور دوسری طرف یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی گفتگو عمران خان سے کروائی گئی، تو اس دونوں بیانیوں کے درمیان اب علی امین گنڈا پور کو کہا جا رہا ہے کہ اب آپ نے کھیلنا ہے اور اب بچ کے دکھاؤ۔ اب علی امین گنڈا پور نے کیا جی، وہ اپنی تقریر کے اندر پاکستان کے طاقتور حلقوں کا نام نہیں لے رہے، یہ 2 بیانیے بن رہے ہیں۔ کسی لیول کے اوپر ان دونوں خبروں کی کوئی تردید جو ہے وہ نہیں کی گئی، کسی نے آ کر یہ نہیں کہا کہ جناب یہ سب جھوٹ بولتے ہیں، ان کو ہم عدالت لے کر جائیں گے اور ان کے اوپر ہتک عزت کا ہم دعویٰ کریں گے، کیوں اس قسم کی باتیں جو ہیں کر رہے ہیں۔ علی امین گنڈا پور کو اٹھایا گیا، یہ پاکستان میں بچے بچے کو معلوم ہے، وہ بول نہیں رہے، اور اگر آپ رؤف حسن صاحب کی گفتگو سنیں نا، یہ جو 2 بیانیے ہیں کہ بات ہوئی اور اٹھایا گیا، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ باتیں ان کا پردہ رہنے دیں، وقت آنے پر اچھی لگتی ہیں، ٹائمنگ اچھی نہیں ہے، اگر ابھی ہم نے اس کا باقاعدہ ڈھنڈورا پیٹنا شروع کر دیا تو شاید یہ ٹھیک نہیں ہوگا، لہٰذا کچھ باتیں اپنے وقت پر اچھی لگتی ہیں۔ یہ کیا ہمیں بتا رہا ہے؟ پورے کا پورا منظرنامہ کہ علی امین گنڈا پور کو اٹھایا گیا اور انہیں پیغام دیا گیا کہ جناب اگر آپ نے ہماری بات نہ مانی تو آپ کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے گا، اور اب پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے کیا واضح آ رہی ہیں اور پھر عوام کیا کہہ رہی ہے، یہ میں آپ کے سامنے 1 بائی 1 لوگوں کا ایک ریئیکشن جو ہے میں رکھ دیتا ہوں۔ لیکن ویورز، یہ جو 2 اس وقت سچویشن جن کے درمیان علی امین گنڈا پور پھنس گئے ہیں نا، اس کے اوپر ضرور کمنٹ کیجئے گا۔ ایک سچویشن کہ ان کا رابطہ ہوا جس کا انہوں نے کوئی کاؤنٹر جواب نہیں دیا، اور پھر دوسرا انہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اٹھا کر لے گئی تھی، اس کا بھی جواب وہ نہیں دے رہے، یعنی سچ نہیں بول رہے۔ بیرسٹر سیف جی 4 باتیں کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور کے حوالے سے۔ پہلی بات وہ یہ کرتے ہیں کہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں وہ موجود تھے، اس لیے مشاورت کر کے لائحہ آئندہ کا طے کیا جائے کہ آگے ہم نے کرنا کیا، لیکن وہاں پر پولیس اور رینجرز نے چھاپا مار دیا۔ وارنٹ کے ساتھ چھاپا مارا جاتا تو علی امین گنڈا پور سرنڈر کرتے، لیکن یہ سب غیر قانونی طریقے سے ہو رہا تھا، اس کے لیے وہ خود ہی سائٹ پر ہو گئے۔ جب رینجرز کے پی ہاؤس سے چلی گئی تو علی امین گنڈا پور ہاؤس سے نکلے، لیکن کسی کے ساتھ رابطہ نہیں، اور ہم بھی اس ساری صورتحال سے بہت زیادہ پریشان تھے۔ مجوزہ آئینی ترمیم کی وجہ سے ایم این ایز اور سینیٹرز کو ہدایت کی گئی کہ وہ اجتماعات میں شرکت نہ کریں، چونکہ حکومت ان کے ساتھ زور زبردستی کر سکتی ہے۔ سر یہ تو میں بھی آپ کو پہلے دن سے یہ بتا رہا ہوں کہ یہ بالکل صحیح اسٹریٹجی تھی، لیکن کچھ شخصیات ایسی ہیں جنہیں لیڈ کرنا چاہیے تھا، جن کے بارے میں یقین تھا نا کہ یہ بدلیں گے نہیں۔ ہمیں شیر افضل مروت نظر نہیں آئے، باقی قیادت نظر نہیں آئی، لیکن یہ پہلے ہی اصولی فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ آئینی پیکج کے حوالے سے معاملات سینسٹیو ہیں، اور اگر یہ میدان میں آ گئے تو پھر ان کے چہروں پر بھی سفید کپڑے چڑھا کر انہیں پاکستان کی عدالتوں میں دہشت گرد بنا کر پیش کیا جائے گا۔ تو یہ اسٹریٹجی تو بالکل ٹھیک ہے، میں اس سے 100% ایگری کرتا ہوں، لیکن ایک ایسی شخصیت جس کا تعلق کے پی سے تھا، کے پی اسمبلی اور کے پی کا وہ وزیر اعلیٰ ہے، اسے میدان میں کھڑا رہنا چاہیے تھا۔ لیکن مشکل یہ ہے کہ سچ پاکستان کی عوام کو بتانے کی بجائے آپ کے حوالے سے نا مختلف کانسپریسی تھیوریز مارکیٹ میں آ گئی ہیں، اس کو تو کم از کم آپ کیٹر کریں، اور صرف اس بیان کے بعد کہ بیرسٹر سیف نے بتا دیا کہ کیا اسٹریٹجی تھی کیا نہیں تھا، سر کام نہیں چلے گا۔
ایک तहरीक इंसाफ को अब काम ये करना है कि जितने भी लोग इस वक्त जेलों में उन्हें डाला गया, आप अपनी एक टास्क फोर्स बनाएं वकला की, और ये वो वकला होंगे जिनके ख़िलाफ़ कोई केस नहीं है, वो जाकर इन तमाम लोगों की ज़मानतें करवाएं और इनके केसेस मुफ्त लड़ें। आज एक वीडियो मेरे सामने आई और यकीन करें वो जो वालदा थी वो रो रही थी और क्या कहती है कि दवाई देनी है, मुझसे मिलवा भी नहीं रहे, बहुत मारा है और रात से मार रहे हैं और अब उठाकर यहाँ पर लेकर आ गए। सर, थाना कल्चर पाकिस्तान में बच्चे बच्चे को पता है कि वहाँ पे करते क्या हैं। जो विजुअल्स हमारे सामने आ रहे हैं, पुलिस वाले नंगी माँ बहन की गालियाँ औरतों को निकाल रहे थे। वो भी किसी की माँ है, कोई भी किसी की बेटी है, अगर वो जमहूरी हक अपना इस्तेमाल कर रही है, उसे माँ बहन की गालियाँ निकाली जाएँ, उसे बताया जाए कि उसका बाप कौन है। तो ये कल्चर तो हमारा पाकिस्तान का थाना कल्चर है। तो ये विजुअल्स हमें बता रहे हैं कि इस वक्त इन तमाम कारकुनान के साथ किस किस्म का सलूक जो है वो किया जा रहा है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फौरी तौर पर एक टास्क फोर्स बनानी चाहिए और इसका काम ये होगा, एक्शन फोर्स इसे कहें, वकला एक्शन फोरम कहें, जो भी आप इसे नाम देना चाहते हैं, लेकिन वो अपने कारकुनान के पीछे जाए, क्योंकि कारकुनान आपका गरूर है और अगर आप उनके पीछे नहीं गए तो फिर सरकार आपके पीछे भी, आपके इस बयानी के पीछे जो आवाम खड़ी है, वो फिर शायद सोचेगी कि हमें इनके साथ चलना है या नहीं चलना। क्योंकि इस वक्त मार्केट में इतनी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आ गई हैं कि आप इनका अगर मुकाबला भी करना चाहें तो शायद मंजिल दूर हो जाए। अब हो ये रहा है कि खान साहब को उन्होंने कैद तन्हाई में डाल दिया और अगले 8-12 दिन जो है मुलाकात किसी की नहीं होगी। खान साहब क्या कहना चाहते हैं, और मीनवाइल इनकी कोशिश है कि आईनी पैकेज के ऊपर ये किसी तरह ना मौलाना फजल रहमान को मना लें। तो खान साहब से रब्ता नहीं है, पार्टी क़यादत तितर बितर हो गई। कहाँ है बैरिस्टर गौहर? उन्हें आकर बयान देना चाहिए था कि जितने लोग इस वक्त गिरफ़्तार हैं, हम इनकी गिरफ़्तारी और जो हमारी वकला की टीम है वो जाएगी। ये जितने भी टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर वकला नाम ने हाथ बैठ जाते हैं, इन्हें चाहिए ना जाकर केसेस लड़ें और सबूतों की बात की जाए। और जितने लोग सिर्फ सेलिब्रिटीज़ जो सहाफ़ी हैं या फिर सेलिब्रिटीज़ सियासतदान, उनके केसेस लड़ने से आपका नाम जो है ना वो नहीं बनेगा, बल्कि आम वर्कर का केस जाकर लड़ें। क्योंकि आम वर्कर वहाँ पे खड़ा था जो रियासत के सामने खड़ा होकर आपके मौक़िफ़ का दिफा कर रहा था। अगर आज आपने उसको तन्हा छोड़ दिया तो सर फिर हाल आपका भी वही होगा जो पाकिस्तान में दीगर जमातों का हुआ है। ये रिश्ता इमरान खान का है, इमरान खान के नाम पर लोग बाहर निकले, इमरान खान के लिए लोग निकलते हैं और निकलते रहेंगे, और पाकिस्तान की जो तहरीक इंसाफ की जो दीगर क़यादत है उसे यकीनन एक लाइन ऑफ एक्शन जो है वो बनाना है। और ख्वाजा आसिफ इस हवाले से ये कहते हैं कि अली अमीन ने मौला जट का किरदार अदा किया, लेकिन इमरान खान उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, क्योंकि वो समझते हैं कि हो सकता है कि किसी टाइम में उनके ज़रिए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पाँव जो है वो पड़ जाएँ। अब इसमें ना जो मुराद सईद हैं उनका एक ट्वीट जी सामने आया, क्योंकि मैंने आपको बताया प्रोग्राम के शुरू में कि तहरीक इंसाफ के अंदर से भी इनके हक़ में आवाज़ें आ रही हैं। उस्मान डार एंड कंपनी उन्होंने भी गुफ्तगू की है और वो ये कह रहे हैं कि कन्फ्यूजन फैलाई जा रही है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज इस वक्त क्रिएट की जा रही हैं और तहरीक इंसाफ का आप साथ दें, अली अमीन गंडापुर के साथ आप खड़े हों और इसमें कोई सदाकत नहीं है। मुराद सईद कहते हैं कि जिस दिन मुझे यकीन हो गया कि पार्टी क़यादत ने इमरान खान से गद्दारी की है, आप मुझे हर लिहाज से मरवत से ज़्यादा आज़ाद जो है वो पाएंगे, मगर उस दिन तक मुझे और आपको अपना जहन तमाम इम्कानात के लिए खुला रखना है। बदगुमानी पूरे मसले को ख़राब कर देगी। इस सोच को बदगुमानी के साए से महफूज रखें और ऐन मुमकिन है कि ये हमारे ख़िलाफ़ बतौर हथियार जो है इस्तेमाल हो रही हो। बिल्कुल जी, हथियार इस्तेमाल, डिवाइड एंड रूल वाला कॉन्सेप्ट तो आपको पता ही होगा। अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो इस वक्त डैमेज कंट्रोल है उस करना चाहिए था, लेकिन जब सोशल मीडिया के हवाले से ख़बरें बाहर आएंगी, वो क्या कहा गया ये भी मैं आपको बता देता हूँ। और सोशल मीडिया टीम के अंदर से ये आवाज़ आई है। पीटीआई ज़राए जी ये बताते हैं कि सेंट्रल मीडिया कमेटी के अरकान ने रऊफ़ हसन को बताया कि उनके पास अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी का कोई दिफा नहीं है और उन्होंने मोनाल के छुपने और चढ़ने की कहानी ख़रीदने से इनकार कर दिया, इसलिए वो टीवी पर नहीं जाएंगे। अब ये आपके अंदर से, तहरीक इंसाफ के अंदर से बात आ रही है। देखें सर, करना आपको अब ये आइंदा का लाएमल ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तो कारकुनों के लिए सड़क पे आ जाए या कम से कम अदालतों में जाकर इनके केसेस को लड़े, इनको बाजियाब करवाए और इनको रिहा करवाया जाए। दूसरा, आपने पार्लिमान के अंदर अपनी एक हिकमत अमली बनानी है और मौलाना फजल रहमान से वफूद जो है वो जाकर मिले
اور اپنے جو اپنے مسودہ سلمان اکرم راجہ نے تیار کرنا تھا وہ بھی لے کر جائیں، تاکہ اس محاذ کے اوپر بھی فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو ہیں آپ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کو ایک کنسنسس سے ایک ڈیولپ کروائیں، تاکہ یہ باؤ جی کی بات نہ مانیں۔ اور دوسرا، تحریک انصاف کو، بیرسٹر گوہر کو یہ کردار ادا کرنا چاہیے، سب لوگوں کو اکٹھا کریں، ایک گرینڈ سی پریس کانفرنس کریں، اور اس پریس کانفرنس میں بتایا جائے کہ کس نے کتنا وعدہ جو ہے وہ نبھایا، اور یہ وفاداری کا موسم ہے، یہ غداری کا موسم نہیں ہے۔ اور عوام کا اعتماد بحال کریں، اس کے لیے آپ کو حکمت عملی طے کرنی پڑے گی۔ یہاں پر ٹارگٹ ہی سیٹ نہیں ہو رہا تو پھر اس ٹارگٹ کو جو سیٹ ہی نہ ہو تو آپ اچیو کیسے کریں گے؟ ویورز، میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، آئینی پیکیج کے حوالے سے حکومت کہاں پر کھڑی ہے۔ آج صحافی نے سوال کیا نواز شریف صاحب سے کہ آئینی پیکیج کب آ رہا ہے، تو نواز شریف صاحب نے کہا دعا کریں، بہت جلدی ہم لے کر آ رہے ہیں۔ پھر محمد مالک صاحب نے جو ایک خبر دی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آل پارٹی کانفرنس تو ایک بہانہ تھا، اصل میں تو یہ ملاقات کرنی تھی، اور ملاقات کے لیے یہ پوری جو ہے محفل سجائی گئی۔ میں نے آپ کو کل دوپہر میں یہ خبر دی تھی کہ یہ ایک بہانہ ہے مل کے بیٹھنے کا۔ پاکستان کی عوام کو کہیں گے کہ ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، دنیا کو بتائیں گے کہ ہم نے تمام جماعتوں نے بیٹھ کر یہاں پہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی اور جس میں فلسطین کے حوالے سے دعائے خیر کی گئی۔ سر، آپ کی اس پریس کانفرنسز اور آل پارٹیز کانفرنسز سے فلسطین نے آزاد نہیں ہو جانا۔ آپ جس مقصد کے لیے بیٹھے تھے وہ مقصد آئینی پیکیج تھا اور مولانا کو منانے کے حوالے سے تھا۔ اب اس میں جو مسودہ سامنے آ رہا ہے اور نواز شریف صاحب کی طرف سے کیا کہا گیا، یہ کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اور نواز شریف صاحب کہاں پر اڑے ہوئے ہیں؟ قاضی صاحب کا نام جی انہیں بہت پسند ہے، اور وہ قاضی صاحب کے نام سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہتے۔ کچھ ہمسایوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں نا۔ میں کوشش کروں گا کسی دن میں آپ کو قاضی صاحب کی جدادوں پر دوبارہ لے کر جاؤں، اور ڈسٹنس ہم میئر کریں گے کہ قاضی صاحب اور نواز شریف کے گھر میں کتنا ڈفرینس ہے، کتنی دور ایک دوسرے کے گھر ہیں۔ تو قاضی صاحب کے نام پہ جی اڑے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف فضل الرحمان صاحب نے جو اپنا مسودہ حکومت کے حوالے کیا ہے۔ مولانا کی شرائط کیا ہیں جی؟ کہ آئینی عدالت نہ بنائیں، بلکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ہی ایک بینچ بنا دیا جائے۔ 5 ججز پر مشتمل ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ ہوگا، اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر ججز پر مشتمل ہوگا۔ یعنی جب بھی کوئی آئینی معاملہ زیر بحث آئے یا پھر کوئی پٹیشن چلی جاتی ہے تو 5 ججز یہ بیٹھ کر فیصلہ کریں گے کہ جو درخواست آئی ہے اسے اس کے حق میں فیصلہ دینا ہے یا پھر اس کے خلاف فیصلہ دینا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اب قاضی صاحب کا نام تو انہوں نے پتہ جو ہے ویسے کاٹ دیا۔ پھر آئین کے متعلق جو بھی درخواست ہو اس چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ سنے گا۔ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کسی صورت بھی انہیں نہیں دی جائے گی۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اختیارات اسی طرح برقرار رہیں گے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینس کا ٹرائل کسی صورت نہیں ہوگا۔ ججز کی عمر بھی 65 سال برقرار رہے گی۔ آرٹیکل 63A میں بھی کسی قسم کی ترمیم جو ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ یہ لوٹائزم جو اس وقت لوٹاکریسی کا والا جو چیپٹر ہے، اور JUI یہ مسودہ بھی جلد پاکستان پیپلز پارٹی کو دینے جا رہی ہے۔ یہ جو پیپلز پارٹی ہے نا وہ مان نہیں رہی، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آئینی پیکیج تو ہم نے ہر صورت لے کر آنا ہے، اور آئینی عدالتیں بھی بنیں گی، کیونکہ فضل الرحمان پوری جو بلاول زرداری ہیں وہ پوری کمپین کر رہے ہیں۔ اور اگر یہ کمپین اور جس طرح سے یہ آئینی عدالت کی بات ہو رہی ہے اگر نہیں بنتی نا تو پھر یہ سارے فارغ ہو جائیں گے، یاد رکھیے گا۔ اور جب سارے فارغ ہو گئے تو کسی کو جو ان کے بینیفیشری ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی حکومت، پاکستان کے جو چیف جسٹس ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں میں پھر سکندر سلطان راجہ، تو یہ 4 اینٹیز ہیں جو اس کا فائدہ حاصل کریں گی۔ تو ان 4 اینٹیز کو، جو 4 کا نمبر جو خان صاحب بھی اکثر بات کرتے ہیں، تو یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر انہیں فائدہ نہیں ہو رہا تو پھر یہ کیوں ترامیم جو ہیں وہ کروائی جائیں گے۔ ویورز، اس کے پیچھے نا ایک اور بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور جو گفتگو سردار سلیم حیدر خان نے کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو الائنس بنا ہے اس حکومت کے ساتھ، یہ تو مجبوری ہے، اور ہم نے اپنی سیاست کو دفن کر دیا، سیاست ختم ہوگی۔ اب یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ کیا کرتی ہے؟ وہ یہ کرتی ہے جی کہ جو باقی بڑے ہیں نا وہ بیٹھے ہوتے ہیں دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کر، اور کام جو انہوں نے کرنا ہے وہ کر رہے ہیں۔ مشاورت ہو رہی ہے، آئینی پیکیج، ہماری بات مانو، ہم تمہیں یہ دیں گے، تمہاری بات ہم مان لیتے ہیں، تم بدلے میں کیا دو گے، یہ ڈیل چل رہا ہے۔ دوسری طرف یہ اپنے نا چھوٹوں کو کہتے ہیں اٹیک کر دو، ٹپیکل جو گلی میں لڑائی ہوتی ہے نا، بالکل اسی طرح بچے جو ہیں ایک نے پکڑا ہوتا ہے اور دوسرا مار رہا ہوتا ہے، اور چھوٹے بچے جو ہیں وہ لڑائی کے اندر آ کر جو ہیں وہ اٹیک کر دیتے ہیں، اور پھر بعد میں کہا جاتا ہے کہ بچے تھے جی چھوڑیں ان کو، میں سمجھا لوں گا۔
تو جو اٹیک ہے وہ ہو چکا ہے، اور پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ اگر ہم یہ آئینی پیکج جس کے بینیفیشری سارے بن کر بیٹھ جائیں گے تو ہمارے لیے کیا ہے سسٹم میں، ہم کیوں نہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے اس ملک کی سب سے بڑی کرسی مانگ لیں اور بلاول کے لیے مانگ لیں، اور اسی لیے ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر بلاول کو بٹھایا گیا ہے۔ اب آپ اندازہ کریں جس سیٹ کے اوپر بلاول کو بٹھا دیا جائے اور جس طرح سے آپ پاکستان کے آئین کو کچھ شخصیات کے لیے بدلیں گے، وہاں پر یہ جو حکمران ہے وہ جمہوریت کے ساتھ کتنی بڑی دشمنی کر رہا ہے۔ پھر یہ آج کی نشست تھی ہماری، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔